الحمد لله الذي لا يفتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله. أما بعد، فقال الله تعالى في كتابه، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم. عزيزان محترم، بحث کو ونیت پا کہ انسانی گناہ کن معاف بیائیت قید بولا چچی ذات کنی ضرورت جد اور انسانی چچی ذات چی بخشی ملن کیوں منا خدا وند عالمی سی کوئی گناہ کننا بخشش بد، چونکہ دی ماہ مبارک کو زسنا رنا ماہ مغفرت، ان انسانی گناہ کنی مغفرت بائیت پیت مہینین، لہذا یہ تی خدمت انو قرآنی آیاتی مطابق چی خدا وند عالمی سی گا گا لسنو یعنی غاسی ملن کیوں منا خدا سی یعنی گناہ کنی بخشش بد. دو طرف دا اشارہ بینیت با وانو گپی بحث بینو عرصون کی اگر استغفار بسنارن خدا وند عالمی نا طلب مغفرت بسنارن خدا وند عالمی سی یعنی گناہ کنی بخشش بد، اور استغفار چند دسنارن یعنی گناہ کن بخشش بیائیت پید پی وسائل کنی شرانا وسیلہ چکن. اور درین یہ تی خدمت دینو یا وسیلہ چی کدے بھی ذریعی کھا خدا وند عالمی سی یعنی گناہ کن بخشش بد، یعنی گناہ کن معاف بد اور مغفرت بد. مغفرت چنانچہ مغفرت معنی کو ستن دسنا رہا پردہ تعمیل کو یعنی ماں بس پہ پید گناہ کن، اگر یعنی سی دل اسنو والی کیوں نہ رہنا خدا وند عالمی سی یعنی ماں بس پہ پید گناہ کنی کھا پردہ تعمیل اور یعنی گناہ کنی بخشش اور عفو بد. دو شدان چی کچن دسنا رہنا توبہ، اگر انسانی گناہ بس پہ پلزلا کھلے خالق پہ معصیت بس پہ پلزلا راہ مستقیمی نا جگ پہ پلزلا، اگر کھلے گیود لکسوں سے دے راہ مستقیم پہ نا جگ پہ پلزلا کھلے گیود یا لکس یا راہ مستقیم پہ نا اوہ نارنا دی چندس نارنا انسانی توبین. چنانچہ توبی معنی کو اہل لغت نا اہل لغت کو نیسا کسل بہت کی توبہ چندس نارنا التوبة الرجوع من الذنب، إنسان گناه بس فيت بالزلا معصيت بس فيت بالزلا خداي نافرماني بس فيت بالزلا خد اللام بينا بيون ست با اور دوبارا لغس خدا التن فيت بدل لام بينو دول بيت بولا چند دس نارنا تو بزر بيت دي. إنسان معصيت بو غفلت وجه سكا، إنسان ناداني وجه سكا، شيطان وسوسة بس فيت وجه سكا، إنسان لفس وسوسة بس فيت بالزلا گاهي إنسان چوبت خدا وند عالمی دستن فید پیدنم بینم بیوت اور خدای معصیت بید اور خدا وند عالمی سی یعنی غلا لقص اومی پیده زگو یعنی فری خسی ہو. چنانچی دعای افتتاحی نو همیشه یعنی غلا ستلاوت بید الحمد لله الذي لا يغلق بابه، کی دن هستین دن عظیم هستین یعنی پروردگار بو کی خیزات پی رحمت نہ برکت نہ مغفرت اس کو کبھی بنوا میں کبھی ہمیشہ گناہگار کننا ہمیشہ متعین نہ عاصین دامی فری حسیت پہ اس کو خدا وند عالمی در رحمت اس کو. اب دی آیت پہ نو خدا وند عالمی سے کسر نواند کلے ایمان کیوں پہ پیمیسو کتان سے توبہ بس توبہ نصوح، اگر کتان سے توبہ نصوح ملینو کیوں نہ رہنا ممکن ان امیدت کی خدا وند عالمی سے کہ تو گناہ کلنا پردہ پوشی بھی آئیت پہت پو کہ تو گناہ کلنا مغفرت بھی آئیت پہت پو. عزیزان محترم، دی آیت پہ لیو توبہ نصوح ہو سکت کہ اگر سوچی کسی توبہ نصوح ملینو کیوں نہ خدا وند عالمی سے کوئی گناہ کلنا مغفرت بھی. اب توبہ نصوح بارینو مفسرین کلنی مختلف تعابیر کلنی ملینو کیوں سکت قسل بھی سکت، اور یا تعابیر کلنی شرانا تعابیر چکو صاحب تفسیر نمونہ آیت اللہ مکارم شہرازی شاپو سے قسل موت کی توبہ نصوح کوئی رکن بجیت، اگر دی رکن بجیت اگر یعنی گی توبی نو با ید نارنا کوئی توبہ تندس نارنا توبہ نصوح، اور دے بھی مقابل نو خدا وند عالمی سے دے توبہ بکھن پہ گناہ کلنا بخشش بھی آئیت پہت پہت. دوشی دانا چی کو تندس نارنا انسان سی پت زبولے کرسلین خواہ بیس پہت پہت گناہ پہ پشیمان با، اور انگی سی رسی انسان اس نگی نا پشیمان سو پہت پہت زلا کوسی کھلی زبانی ذریعی کھا خدا اکنا طلب بخشش بیا، اور سمی رسی کوسی دے گناہ کو ترک بیا
اور جیرے سے رکن بچن جسنا رہے نا خوشی دے گناہ کو آئندہ یا تکرار میں بیا یا پیج بھی خوشی مسمم ارادہ بیا رہا دیو چن جسنا رہے نا توبہ نسوح ان اگر سچی گی سی توبہ نسوح ملی نو چوہنا رہے نا خدا وند عالمی سی خوب اس پیج پیدے گناہ کن خوب اس پیج پیدے معصیت کن لبخشش بیا یا پیج پیدے چنانچہ تفسیر مجموع البیانی نوسا حدیث پیغمبری نقل بسد کی معاذ بن جبل سی پیغمبر گرامی اسلام نے سوال بیت کی مت توبۃ النصوح توبہ نصوح تین یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ان یتوب التائب ثم لا يرجع في ذنب كما لا يعود اللبن الى الزار کی توبہ نصوح تین جس نار نا اگر توبہ بے کم کو سی دنے بس توبہ بے کی کو توبہ بس بے تجر دوبارہ پھلی دے گناہ پینے یا مرتکب میوا جس طرح یہاں سی دے حیوان پہ نہ او صرف اتزلا پہ نسرین یا او لو سو گئے تو محال من صفو اگر سچ توبہ بس پہ اتزلا پہ ان دوبارہ دے ہاں بس پہ تے گناہ پہ اگر تکرار ما بس نہ رہنا جتن جس نہ رہنا توبہ نصوح ان اگر سچ گے سی توبہ نصوح مل ان کہ نہ رہنا خدا وند عالم سی پہ گناہ کو لا بخشش نہ رہتے وہ یوں صفو امیر المومنین علیہ السلام شاہ کو سی من نجي سي استغفر الله زرين تلتشيك استغفر الله زرين يقبا داهل كوريشا بوسو لا فو شخص فو شخص لكل زر كل شخص آيا كان سي حقيقي استغفار بيعتل دا در حقيقي استغفار بسنا لنا دا حقيقي توبة بي ركن تي كي كيوت اگر دا ركن بو اگر ملي نو كيوم نارنا دون اگر كري توبي نو يون نارنا كري توبو حقيقي توبة إن وإلا اگر كان سي لقلقي زباني كا استغفر الله زسنا لنا کی تو بھی چا فائدہ نہیں تھی دو شی دانہ چ کو چن جس نہ رنا کسل نو کہ ان ندم علی ما مضى انسان کو با بس پہ پی دے گناہ پہ کہ ندامت اور پشیمانی با العزم علی ترک العود الیہ ابدا دوبارہ یا دے گناہ پہ تکرار می بیا پہ پی کو سے مسمم ارادہ بیا اور سدر اس کسل نو کہ اگر حق الناس اگر کو سے زائے بس نہ رنا دے حق الناس کو کری مستحق تک توجو کو اور کوئی حق کو ادا بیا اور اگر حرام وجہ سے کہ کوئی جسم نو کہ رسپنا کوئی گوش کن اگر حرام وجہ سے کما سن نارنا خدا وند عالم درگاہ نو اندوہ اور حزن وجہ سے کہ دو جسم چپا اور دیو زل کسل نو کہ اگر جس طرح یانگ سے جسم پر گناہ حلاوت کو کھیش دے مزو چکائی بس بنا چوکو اطاعت خدای مزو یہاں سی ری جسم بنا دل بھی بلد پو اون چکو خدا وند عالم اطاعتی نو چی زائقے یا ضربے پو دو مزن کو چکو دیو سچن تو بھی ارکان کنی شرانا رکنین اگر دی رکن کن سانسے نا یعنی سے اگر توبہ بس نارنا فعند ذالک تقولو استغفر اللہ دی بزدر یعنی سے چی بین توبہ بین دی ارکان کن یلی سنینو بس بے پی گناہ کنی پشیمانی کو آئندہ یا می بیا پی تصمیم بیا حق اللہ انارنا حق اللہ کو ادا بیا حق الناس انارنا حق الناس کو ادا بیا دے بھی زلہ اگر یہاں کسی توبہ بس نارنا خدا وند عالم اسی یعنی یہ توبہ چن قبول بیا آئیت پیت پی یعنی توبہ قبول بس پیت پی نتیجی رو چن یعنی نا بس پیت پی دے گناہ کنی کہ خدا وند عالم اسی خود رحمت دے پردو تان سی یعنی گناہ کنی بخشش بے چنانچہ پیغمبر گرامی اسلام شاہ پوسی کا سلو التوبہ تو تجب ما قبلها توبہ سے توبہ لاس پچن اگر یان نہ سے خدا کی معصیت بس نہ رنا اگر یان سے حقیقی توبہ بس نہ رنا خدا وند عالم سے کو پا بس وی گناہ کنا معاف ہے پین اور چنا جبے امام باقر علیہ السلام شاہ پوسی کا سلو التائب من الذنب كمن لا ذنب له اگر سچی سے خدای درگاہ نو حقیقی توبہ بس نہ رنا د انسان کو جس طرح کو سی گناہ چی خواہ مبس پر نچوک کو خدا وند عالم سی کوئی گناہ کو نہ بخشش بے اور اگر یان انگا سی حقیقی توبہ بس نارنا خدا ای طرف دا یان لوگ سے اہم نارنا یان انگا چوین جس نارنا خدا وند عالم محبوب یان انگا قرار تابیت دین خدا وند عالم ریچان کو یان انگا قرار تابیت دین چنانچہ خدا وند عالم سی کسل مغت ان الله يحب التوابين في خدا وند عالم سي توبه بكن كل محبت يا قيتين محبوب خدا قرار تمتين اب عزيزان محترم يا نغاس توبو دي اركان كن دي شرائط كن دس ملين چون في بالزلا
يعني على شبهت كآية خدا وند عالم سي يعني ني دو دي توبو قبول بس تمت يعني ني توبو قبول سو سمت جربا خري يعني على بهترين علامات بچن اگر يعني ناسي توبة بس بيت بزلا خدا يكن عذر خواهي بس بيت بزلا اگر يعني دوباره دي گناه بينو مرتكب سو نارنا سم خدا وند عالم سي يعني ني توبو قبول نسمت اور قبول سو خدا لیکن اگر توبہ بس پیت پی زلا یہاں نگا دوبارہ دے معصیت پینو دے گناہ پینو اگر مرتکب مسونا رہنا سم یعنی کی توبہ قبول سن پیت پین اور درگاہ الہی نو استجابت سن پیت پین اور خدا وند عالمی سے یعنی کی گناہ کنی بخشش بس پیت پین تو خدا وند عالمی درگاہ دعا بد پاک پروردگارا ماہ رمضان ماہ توبہ ماہ انابہ ماہ استغفار پاک پروردگارا نائل دیل مغفرت نگانسی پی مہینی نو نیا دل مستور رسوں خیت پی دے انسان کن دوبارہ یہاں صراط مستقیم کے لقصوں سے توبہ و استغفار بیت پی یہاں سے نیا توفیق و نصیب شد بس و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.